السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خدا نے کیا بنائی نور سے صورت محمد کی، پسند آتی ہے مومن کو سیرت محمد کی، پسند آتی ہے مومن کو سیرت محمد کی. خدا نے کیا بنائی نور سے صورت محمد کی، خدا نے خود کبھی دوزخ میں جا سکتی، کبھی دوزخ میں جا سکتی، کبھی دوزخ میں جا سکتی نئی امت محمد کی. خدا نے کیا بنائی نور سے صورت محمد کی، خدا نے کیا بنائی نور سے صورت محمد کی، پسند آتی ہے مومن کو سیرت محمد کی، پسند آتی ہے مومن کو سیرت محمد کی. خدا نے کیا بنائی نور سے صورت محمد کی، ہمیں جنت میں جانے سے اگر رضوان روکے گا، ہمیں جنت میں جانے سے اگر رضوان روکے گا. ندا آئے گی جانے دو، ندا آئے گی جانے دو، ندا آئے گی جانے دو، یہ امت ہے محمد کی. خدا نے کیا بنائی نور سے صورت محمد کی، خدا نے کیا بنائی نور سے صورت محمد کی، پسند آتی ہے مومن کو سیرت محمد کی، پسند آتی ہے مومن کو سیرت محمد کی. خدا نے کیا بنائی نور سے صورت محمد کی، نہ ہم جنت میں جائیں گے نہ ہم دوزخ میں جائیں گے، نہ ہم جنت میں جائیں گے نہ ہم دوزخ میں جائیں گے. کھڑے دیکھا کریں گے حشر، کھڑے دیکھا کریں گے حشر، کھڑے دیکھا کریں گے حشر میں صورت محمد کی. خدا نے کیا بنائی نور سے صورت محمد کی، خدا نے کیا بنائی نور سے صورت محمد کی، پسند آتی ہے مومن کو سیرت محمد کی، پسند آتی ہے مومن کو سیرت محمد کی. خدا نے کیا بنائی نور سے صورت محمد کی. السلام علیکم.